सब इसी से जुड़ा हुआ एक करंट अफेयर के से बात याद आ गई. डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, सनम है, फलक है, आलिया हमजा हैं और बुशा बीबी साहिबा हैं. क्या हम अपने नॉर्म्स बदल रहे हैं, हमारी अखलाकियात तब्दील हो रही हैं? क्या हो रहा है ये सारा कुछ कि हम मुखालिफ की औरत को खातून मानने पे तैयार क्यों नहीं है? ये बड़ी बदनसीबी है. मैं आपको बताऊं, मैंने कहीं लिखा है एक दफ़ा कि किसी कौम के तबाह होने की पहली निशानी ये होती है, किसी कौम के मर जाने की पहली निशानी ये होती है कि वहाँ अदब मरने लगता है, और किसी कौम के अखलाकी तौर पर दिवालिया होने की निशानी होती है कि हम उसकी औरत पर हाथ डालते हैं. ये जुर्म हम कर चुके हैं जो पहले कभी नहीं हुआ था. मुआशरा जब 9 मई के नाम पे और लोगों के घरों में घुस के औरतों के साथ ऐसा करते हैं तो इसका मतलब हम मनहसुल कौम जो है औरत की इज्जत भूल. देखिए 9 मई का वाक़या, मैं एक बात याद रखूँ साराना, अपनी फौज से मैंने इश्क किया है. ये को मैं डर के नहीं कहता, दे नो इट वेरी वेल. इश्क भी शायद छोटा लफ्ज़ है. मैं उनको कहा करता था इवन जनरल्स को कि इतनी अपनी वर्दी की आप इज्जत नहीं करते जितना मैं करता हूँ. मैं 12-14 दिन गुजार के आया हुआ हूँ PMA में, इनका कोई काम करने गया था. वहाँ मैं अपने लोगों से मिला, अपने मेजर से, कर्नल से, कैप्टन से, लेफ्टिनेंटों से, नए. जिस किस्म का जज्बा, जिस किस्म का ईमान आपके उन लोगों के पास है, उन पर उंगली नहीं उठाई जा सकती. लेकिन हम जब एट द हेल्म ऑफ द अफेयर्स आते हैं तो वी आर नॉट प्रॉफिट्स, वी आर सपोज टू मेक एरर्स. कहीं गलत डिसीजन होते हैं, कहीं अनाएँ कार फरमा होती हैं. तो हमें उस वक्त सोचना होगा कि इस अना की पासदारी में कहीं मेरा मुल्क ना डूब जाए. तो एहतियात बरतने की ज़रूरत है. ऐसा हो सकता है? हो सकता है अल्लाह किसी वक्त भी ये शऊर अता कर दे. ना किया तो जो आप जुमला कह रहे हैं टूट सकता है. वो तो बर्बादी तो वट पे पड़ी हुई है ना. इकोनॉमिकली आप कोलैप्स हो चुके हैं. आपका 90% जो आपके रिजर्व्स हैं, 90% प्लस वो बारोड मनी है. एज अगेंस्ट आपके बांग्लादेश जो आपका रकबे के लिहाज से 1/5 है, उसके पास $42 बिलियन के रिजर्व्स हैं, 95% अर्न मनी है. आपका तो सर्वाइवल ही समझ नहीं आता. उसके बावजूद ये चौंचले. जब हमें भाग जाने के रास्ते मैसर होते हैं ना, हुकूमत हम यहाँ करें, रहें जाके इंग्लैंड, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में, फिर मुल्क नहीं चलते, फिर घर चलते हैं और अपने कारोबार चलते हैं. सबके रास्ते मसदूद कर देने चाहिए बाहर जाने के. इनमें तमाम ऑफिसर्स भी शामिल हैं. सब कुछ. देखिए जिसने इस मुल्क को चलाया है, जिसने इसकी ट्रेडी को यूज किया है, उसको इतनी आजाद मूवमेंट नहीं देनी चाहिए, वरना हिसाब मुमकिन ही नहीं होंगे. और हिसाब तो होना है. मुझे मार डालें, आपको मार डालें, कल की नस्ल लेगी. हिसाब तो होना है. जनजीज काबिल है कि ले सकें? जनजीज को आप क्या समझते, अंडर एस्टिमेट मत कीजिए उनको. लेकिन वो इस वाले माहौल के लिए तैयार नहीं थे. एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे. तो अब तो हो गया. तो वो क्या होता है कि फिर वो जब आप एक बुरी मिसाल है लेकिन उससे इम्प्लाई करना चाहिए कि शुरू में जो मच्छर आते थे वो हल्के DDT से मर जाते थे, फिर वो ताकतवर हो जाते हैं ग्रेजुअली. इम्यून सिस्टम बढ़ जाता है. आहिस्ता आहिस्ता इम्यून हो जाएंगे, ये भी बहादुर हो जाएंगे. देखो एक प्रोटेस्ट से बेहतर है शऊर दिलाने का तरीका कोई नहीं है. अगर कोई गलती कर रहा है तो उसको इज्तिमाई तौर पर बताया जाता है कि आप गलती कर रहे हो. जिन लोगों को हमारे सरों पर लादा गया है वो डिजर्व ही नहीं करते थे. अगर यही अच्छा काम कर लिया जाता कि कुछ और लोगों को सर पे बिठा दिया जाता तो शायद
اتنی تکلیف نہ ہوتی. اچھا یہاں پہ میں ایک چیز عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان کے دور میں 25 بلین کا ہمارے پاس ریزروز تھے, پیٹرول بھی 150 کے قریب 250 تھا, ڈالر بھی اتنے کا تھا, بجلی کا یونٹ بھی 17 سے 18 روپے تھا. ابھی آپ نے کہا کہ جنہیں بٹھا دیا گیا, تو جنہیں بٹھا دیا گیا ہے وہ زیادہ قصوروار ہیں یا جنہوں نے بٹھایا ہے وہ قصوروار ہیں کہ انہوں نے ایک سارا یہ مورخ کے پاس رہنے دیجیے, ہم کبھی بھی نہیں ڈیسائیڈ کر پائے. وہ تو ہمیشہ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ملک ترقی کر رہا ہے. اچھا یہ دونوں دیکھیے, جب جرم ہوتا ہے تو طرفین قصوروار ہوتے ہیں. صحیح. اچھا سر یہ بتائیں آپ کے فیوریٹ اداکارہ آل ٹائم کون ہے؟ جو بھی اچھا کام کرتے ہیں. کوئی میں برے صغیر کو سامنے رکھ کے. مدھو بالا, تبو کو بھی. تبو بلا ہے, خالدہ ریاست, صبا حمید, صبا قمر آف کورس بلا ہے یہ. اسے ریٹ کر سکتے ہیں آپ یہ جن جو پہلے نام لیے ان کے ساتھ؟ جی بالکل ریٹ کر سکتے ہیں, بالکل ریٹ کر سکتے ہیں. اور میل میں اوور آل ہمایوں سعید, فہد مصطفیٰ, فیصل قریشی, فواد خان, سب بڑے لوگ ہیں. علی ظفر. ویسے آپ کو فلم انڈسٹری میں پاکستان انڈیا دونوں میں کون اداکار پسند ہے؟ عامر خان, عامر نصیر الدین شاہ, پہلے دلیپ کمار. پاکستان میں کوئی؟ پاکستان میں مجھے ندیم صاحب بہت پسند تھے, محمد علی صاحب بہت پسند تھے. واٹ اباؤٹ وحید مراد؟ وہ تو ہیرو تھا نا, وہ ہیرو کی سمبل ہے. وہ کسوٹی ہے جس پر ہم ہیرو پر رکھتے. اچھا یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں وحید مراد وہ کسوٹی ہے جس پہ ہم کر کے ہیرو کا معیار چیک کر سکتے ہیں. تو آپ کا پسندیدہ گلوکار کون سا ہے وہ اوور آل میں سب کانٹیننٹ کو؟ محمد رفیع, کشور کمار, لتا منگیشکر, نور جہاں, زبیدہ خانم, مسعود رانا, احمد رشدی, راحت فتح علی خان. اچھا علی بھائی, پاکستان میں پلے بیک سنگنگ کیوں ختم ہوئی میل؟ کیا وجہ بنی؟ پاکستان میں بڑا کچھ ختم ہو گیا ہے, خالی پلے بیک سنگنگ کا ذکر کیوں کر رہے ہیں آپ؟ میوزک کی بات ہو رہی ہے. پاکستان میں بڑا کچھ ختم ہو گیا. میں آپ کو سچ بتاؤں, پاکستان میں حب الوطنی ختم ہو رہی ہے. یاد رکھیے گا, جو سب سے بڑا نقصان ہوگا. لوگوں کے پاس پیسہ اور راستہ آئے گا, وہ ملک چھوڑ کر چلے جائیں گے. اور کاکڑ نے آ کے نعرہ لگایا تھا جس نے جانا جائے, یہ بہت برا نعرہ تھا. اس کی قیمت ادا کرنی ہوگی. کر رہے ہیں ادا؟ یا آپ ذرا ایمبیسی سے پتہ کیجیے, آپ اپنا جو کریم انٹلیکٹ ہے وہ فلائی کر رہا ہے. اگر آپ کو اب آفر دیکھیے, ایک بات زندگی میں یاد رکھیے, زندگی میں جینے کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ جو ہے نا ہیرارکی آف نیڈز میں, وہ سیکیورٹی ہے. جب سیکیورٹی آپ کے ہاتھ, آپ کی زندگی, آپ کے بچوں کی سیکیورٹی, آپ کی بیوی کے حرمت کی سیکیورٹی آپ کے ہاتھ سے نکلتی ہے, تو آپ اپنے ہی ملک میں راندہ درگاہ ہو جاتے ہیں. پھر آپ صرف وسائل ڈھونڈتے ہیں کہ میرے پاس اتنے پیسے آ رہے ہیں اور میں چلا جاؤں یہاں سے. صحیح کہہ رہے ہیں. اور لوگ جا رہے ہیں. اچھا سر, پروگرام کا جو ہے وقت وہ اختتام کی جانب ہے, تو میں چاہ رہا ہوں کو کچھ عطا کریں کوئی اپنا. میں تو آپ کو پتا ہے آفر جب بھی ملتا ہوں میں آپ سے سنتا ہوں, اور پھر وہ میں گھر جا کے بھی آگے بھی دوستوں سے بھی شیئر کرتا ہوں کہ بھائی میں تو خود اپنے آنکھوں سے دیکھ کے اور کانوں سے سن کے آیا ہوں, لیکن ہمارے دیکھنے والوں کے لیے بھی کچھ کہیں. آخری بار ملو چائے کے ڈھابے پہ وہیں, ہاں ہم نے یادوں کے کئی نقش جہاں چھوڑ دیے. واہ. ہر ملاقات کی درگاہ پہ بتائیں جا کر ہم نے رشتے وہ ہمارے یہاں توڑ دیے. آخری بار ملو, تیری قسموں کا نہ وعدوں کا حوالہ دوں گا,
نہ یہ پوچھوں گا کہ اب تک کے تعلق کیوں ہے. مجھ سے جب عہد سبھی باندھ لیے تھے تم نے, پھر کسی اور سے اب تم کو محبت کیوں ہے. آخری بار ملو. تم سے پوچھوں گا تیری چائے میں چینی کتنی, ہاں اور بسکٹ بھی وہی ساتھ میں اب کھاؤ گی. واہ نام پوچھوں گا نہ ذکر کروں گا اس کا, نہ یہ پوچھوں گا کہ تم آج کہاں جاؤ گی. آخری بار ملو. میں تو دیکھوں گا جفاکاروں کا حلیہ کیا ہے. میں تو دیکھوں گا جفاکاروں کا حلیہ کیا ہے. بے وفائی میں شکل کچھ تو بدلتی ہوگی. آنکھ سے آنکھ ملاؤ گی تو کیسے جانا, بات کیا جم کے تیرے منہ سے نکلتی ہوگی. آخری بار ملو. آخری بار ملو. رسم محبت ہے یہی. آؤ ایک شام مناتے ہیں بچھڑنے کے لیے. یاد رکھنے کا میرے پاس نہ امکان رہے. آج بس آ کے ملو دل سے اترنے کے لیے. آخری بار ملو. میں تو اسپیچ لیس ہو گیا, اور مجھے ایسا لگا کہ میں تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا, اور اب مجھے اب واپسی کے لیے بڑا محنت کرنی پڑ رہی ہے کہ میں واپس اپنے پرانے والے فیز میں آؤں.